الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وبرز سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. يقين ہم نے داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کو علم دیا اور ان دونوں باپ بیٹے نے کہا الحمدللہ الذی فضلنا. تمام تعریفیں اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہیں جس نے ہمیں اپنے مومن بندوں میں سے بہت سو پر فضیلت دی. اور سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے وارث ہوئے اور کہا یہ انسانوں ہمیں پرندوں کی بولی کا علم دیا گیا ہے اور ہمیں ہر چیز میں سے دیا گیا ہے. ان ھذا لھو الفضل المبین, یقیناً یہ کھلا فضل ہے. اور سلیمان علیہ السلام کے لیے اور ان کے لشکر اکٹھے کیے گئے جنات میں سے, انسانوں میں سے, پرندوں میں سے, پھر ان کی جماعتیں بنائی جا رہی تھیں. یہاں تک کہ جب وہ گزرے چوٹیوں کے میدان پر تو ایک چوٹی نے کہا, اے چوٹیوں اپنے اپنے گھروں میں میلوں میں گھس جاؤ, کہیں تمہیں سلیمان اور ان کے لشکر کچل نہ ڈالے اس حال میں کہ ان کو پتہ بھی نہ ہو. فتبسم ضاحکا من قولها, تو چوٹی کی بات سے سلیمان علیہ السلام نے ہنستے ہوئے تبسم فرمایا, مسکرائے اور کہے, میرے پروردگار تو مجھے اس کی توفیق دے کہ تیری نعمت کا شکر ادا کروں جو تو نے مجھ پر اور میرے والدین پر کی ہے, اور اس کی کہ میں نیک عمل کروں جسے تو پسند کر لے اور مجھے اپنی رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل کر دے. کیا دوست بزرگوں, یہ قرآن کریم کا 19 پارہ ہے اور 19 پارے میں یہ سورۃ النمل ہے. اس سورت کا نام نمل کے معنی ہوتا ہے چوٹی. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی اس سورت میں اللہ تعالیٰ نے چوٹی کی ایک ہمدردی کا واقعہ بیان کیا ہے کہ چوٹی کو اپنے قوم کے بارے میں کتنی ہمدردی تھی. حالانکہ سورت تو بہت بڑی ہے لیکن چوٹی کی خیرخواہی اور ہمدردی کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے پوری سورت کا نام سورۃ النملہ رکھ دیا. فرماتے وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, یقیناً ہم نے داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام کو علم دیا. یہ داؤد علیہ السلام اور سلیمان علیہ السلام یہ دونوں کے دونوں اللہ تبارک و تعالیٰ کے بڑے پیغمبر ہیں. داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے ابا ہیں. تو اللہ تعالیٰ بطور نعمت کے فرماتے ہیں کہ ہم نے دونوں کو, باپ اور بیٹے کو, نے علم کی دولت سے مالا مال کیا. علم سے مراد کیا ہے؟ تفسیر قتادہ فرماتے ہیں کہ علم سے مراد یہاں شریعت کا اور نبوت کا علم ہے, کہ اللہ نے دونوں باپ بیٹوں کو اللہ نے نبوت دی اور شریعت کا علم دیا. لیکن بعض علماء تفسیر فرماتے ہیں کہ نبوت اور شریعت کے علم کے ساتھ ساتھ بہت سارے فنون کا بھی علم دیا. داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے زیرہ بنانے کا علم دیا تھا, ایک فن ہے. وَعَلَّمْنَاهُ صَنْعَةَ لَبُوسٍ لَكُمْ لِتُحْسِنَكُمْ مِنْ بَغْسِكُمْ, داؤد علیہ السلام زبور بناتے تھے, داؤد علیہ السلام زیرہ بناتے تھے اور زیرہ بنانے کے بعد زیرہ کو بیچتے تھے. زیرہ بولتے بختر, جو انسان جہاد کے موقع پر اپنی بچاؤ کے لیے جو پہنتا ہے اس کو بولتے زیرہ.
اپنے ہاتھ سے سیرہ بناتے تھے، اللہ تعالیٰ نے داؤد علیہ السلام کے لوہے کو نرم کر دیا تھا، وَعَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، اتنا لوہا نرم ہو چکا تھا کہ جس طرح ہوتا ہے نا پانی، اس طریقے کا پورا لوہا سیاہ بن چکا تھا، لوہے کی پوری دھات. اور داؤد علیہ السلام لوہے سے، نرم لوہے سے زیرہ بناتے تھے، اور زیرہ بنانے کے بعد مارکیٹ میں زیرہ کو بیچتے تھے. تو یہاں علم نبوت اور علم شریعت کے ساتھ ساتھ یہ علوم کے مراد ہے، اور دونوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے شریعت کا علم دینے کے بعد بھی اللہ نے دونوں کو بادشاہت و سلطنت بھی دی تھی. یہ دونوں پیغمبر ایسے ہیں، داؤد اور سلیمان علیہ السلام، کہ اللہ نے نبوت سے بھی سرفراز فرمایا، اور نبوت کے ساتھ ساتھ پروردگار عالم نے ان کو حکومت دی، سلطنت دی. تو ان دونوں نے یوں کہا، وقال الحمد للہ الذی فضلنا علی کثیر من عبادہ المؤمنین. تو باپ اور بیٹے نے کہا کہ تمام تعریف اس اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہے جس نے ہمیں اپنے مومن بندوں میں سے بہت سو پر فضیلت دی. اللہ تبارک و تعالیٰ کے بہت سارے بندے دنیا میں ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم دونوں باپ بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے ایسی نعمتیں دی جو اللہ نے اپنے بندوں میں سے بہت سو کو نہیں دی. یہ نبوت دیگر نبیوں کو بھی ملی ہے، لیکن حکومت نبوت کے ساتھ حکومت بھی دی، نبوت کے ساتھ اللہ نے سلطنت بھی دی. داؤد علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے بہت بڑا بادشاہ بنایا، لیکن سلیمان علیہ السلام کو بھی اللہ تعالیٰ نے اس سے بھی بڑا بادشاہ بنایا. داؤد علیہ السلام کے پاس جو جو نعمتیں تھیں، اللہ نے ساری کی ساری نعمتیں داؤد علیہ السلام کے بعد ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام کو عطا فرما دی. لیکن دو مزید نعمتیں اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی، کہ سلیمان علیہ السلام کی حکومت ہواؤں پر بھی تھی، اور سلیمان علیہ السلام کی حکومت جناتوں پر بھی تھی. جنات اور شیاطین سلیمان علیہ السلام کے تابع تھے، اور ہوا بھی سلیمان علیہ السلام کے تابع تھی. یہ دو نعمتیں مزید زیادہ اپنے ابا کے مقابلے میں دیں. تو اس پر انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کیا. پھر آگے اللہ فرماتے ہیں، وَوَارِثَ سُلَيْمَانُ دَاوُودَ، سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے وارث بنے. داؤد علیہ السلام کے دنیا سے جانے کے بعد ان کے بیٹے سلیمان علیہ السلام وارث بنے. یا وراثت سے مراد کون سی وراثت ہے؟ مان جیسے ہمارے ہاں کسی باپ کا انتقال ہوتا ہے، تو باپ کے انتقال کے بعد بیٹے اس کی جائیداد کے مالک کے وارث بن جاتے ہیں. یا اہل علم نے لکھا ہے، تفسیر میں لکھا ہے، کہ یہاں انبیاء علیہ السلام کی وراثت مال کی نہیں ہوتی. جب کسی نبی کا انتقال ہوتا ہے تو نبی کے انتقال کے بعد جو مال ہوتا ہے وہ وقف ہو جاتا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ملکیت میں ہو جاتا ہے. نبی کا بیٹا بھی نبی کے مال کا وارث نہیں بنتا. اور فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے، نحن معاشر الانبیاء لا نرث ولا نورث، ہم انبیاء علیہ السلام کی جماعت ہیں، ہمارے دنیا سے جانے کے بعد ہم کسی کے وارث نہیں بنتے، اور ہمارے مال کا بھی کوئی وارث نہیں بنتا. کہ علماء انبیاء کے وارث ہیں، العلماء ورثۃ الانبیاء، اور انبیاء کی میراث کیا ہوتی ہے؟ انبیاء کی میراث لم یورثوا دینارا ولا درہما، کہ انبیاء کی میراث جو درہم دنانیر نہیں ہوتی، بلکہ انبیاء کی میراث علم ہوتا ہے. تو داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام کے وارث کس کے بنے؟ علم کے بنے. کس کے بنے؟ علم کے بنے، نبوت کے بنے. بعض شیعہ علماء نے کہا ہے کہ داؤد علیہ السلام سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے مال کے وارث بنے. یہ بات بالکل سراسر غلط ہے، اس لیے کہ سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے کل 19 بیٹے تھے. داؤد علیہ السلام کے کل 19 بیٹے تھے، تو 19 بیٹے ہونے کی وجہ سے صرف اگر مال مراد لیا جاوے تو ایک بیٹے کو مال کی وراثت نہیں ملتی، وراثت تقسیم سارے بیٹوں میں ہوتی ہے. تو خالی سلیمان علیہ السلام وارث نہیں بنتے. تھوڑے آگے آ جاؤ، پیچھے نہیں بیٹھنے کا، یہ درس قرآن ہے، درس قرآن میں بہت ادب سے بیٹھنے کا ہوتا ہے. یہ کوئی مسائل کی کتابیں نہیں پڑھتا فقہ کی کہ جہاں بھی بیٹھو وہاں بیٹھ جاؤ. اس میں تو بہت ادب بہت تعظیم کے ساتھ بیٹھوں گے تو انشاءاللہ بہت بڑا فائدہ ہوگا توجہ کے ساتھ. تو یہاں سلیمان علیہ السلام جو وارث بنے ہیں علم کے بنے ہیں، تو علم اللہ تبارک و تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کہ عالم کی فضیلت عابد پر ایسی ہے جیسا کہ 14ویں رات کے چاند کی فضیلت تمام ستاروں پر. یہ اللہ کے نبی کا ارشاد ہے. اور آپ نے فرمایا، چار باتیں فرمائی، اعبدوا عالما او متعلما او مستمعا او محبا ولا تكن الخامسة فتهلك. یا تو تم سب کے سب عالم بن جاؤ،
اگر عالم نہیں بن سکتے ہیں تو طالب علم بن جاؤ، علم کو حاصل کرنے والے بن جاؤ، اگر یہ بھی نہیں بن سکتے تو علم کو سننے والے بن جاؤ، اور یہ بھی نہیں بن سکتے تو علم سے محبت کرنے والے بن جاؤ۔ تو فرمایا ولا تقد الخامس، پانچویں چیز مت بننا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اہل علم نے پانچویں چیز سے بیان فرمایا او یبغض العلم واغلو، کہ علم سے دشمنی ہو اور علماء سے دشمنی ہو۔ کہ اگر ہماری دشمنی اگر علم سے ہے یا اہل علم سے ہے تو ہمارے انتقال کے وقت سوئے خاتمے کا اندیشہ ہے، اور لکھا ہے تفسیر میں کہ موت کے بعد قبر میں اس آدمی کے چہرے کو پھیر دیا جائے کعبۃ اللہ سے جن کے دلوں میں علم کی دشمنی ہوتی ہے اور اہل علم کی دشمنی ہوتی ہے۔ تو سلیمان علیہ السلام داؤد علیہ السلام کے جو وارث بنے علم کے بنے، اور آگے کہا یا ایھا الناس علمنا منطق الطیر، یہ لوگوں اللہ تعالی نے ہم کو پرندوں کی بولی سکھائی۔ اس سلیمان علیہ السلام نے کہا ہم کو اللہ نے پرندوں کی بولی سکھائی اور ہمیں ہر چیز دی گئی، ان ھذا لہ الفضل المبین، یقیناً یہ اللہ تعالیٰ کا کھلا فضل ہے۔ پرندوں کی بولی، سلیمان علیہ السلام پرندوں کی بولی جانتے تھے، بلکہ پرندہ جو بھی بولتا تھا اور پرندے کے دل میں جو بات ہوتی تھی سلیمان علیہ السلام کو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے سلیمان علیہ السلام کو پرندے کی بولی کا علم عطا دیا تھا۔ ایک بار سلیمان علیہ السلام بیٹھے ہوئے تھے اور ایک سلیمان علیہ السلام کی جنگلی کبوتر چیخا، تو پوچھا پتا ہے کیا بولتا ہے؟ کہا مجھے نہیں پتا۔ ساتھوں نے کہا مجھے نہیں پتا، ہمیں نہیں پتا۔ تو کہا سلیمان علیہ السلام نے کہ یہ جنگلی کبوتر یوں کہتا ہے، اس آدمی پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اور اللہ کے نبی سے دشمنی رکھتا ہے۔ تیتر بولا، بھیا تیتر کیا بولتا ہے؟ ساتھوں نے کہا ہمیں پتا نہیں، کہ تیتر یوں بولتا ہے کما تدین تدان، جیسا کروں گے ویسا بھروں گے۔ جتنی بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی جتنی مخلوق ہے پرندے، یہ جتنی باتیں بولتے ہیں ساری کی ساری باتوں میں کوئی نصیحت کے کلمات ہوتے ہیں۔ ایک اور کبوتر بولا، پر کیا بولتا ہے؟ کہ پر کبوتر یوں بولتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی پاکی کو بیان کرو۔ زرزور بولا، پوچھا معلوم ہوا کیا بولتا ہے؟ کہ زرزور یوں بولتا ہے جیسا تم لوگوں کے ساتھ معاملہ کرو گے ویسا پروردگار عالم تمہارے ساتھ معاملہ کرے گا۔ ایک بار عبداللہ بن عباس بہت بڑے مفسر امام ہیں، ان کے پاس ایک یہودی آئے اور کہ میں آپ کے سامنے سات چیزوں کا سوال کرتا ہوں، اگر آپ سات چیزوں کے سوال کا جواب دے دو تو میں اسلام قبول کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تو اس نے سب سے پہلا سوال کیا کہ چنڈول اپنے گانے میں کیا بولتا ہے، مینڈک اپنے ٹرٹر میں کیا بولتا ہے، اور مرغ کیا بولتا ہے، اور گدا اپنے ریکنے میں کیا بولتا ہے، اور گھوڑا اپنے ہن ہنانے میں کیا بولتا ہے، اور زرزور کیا بولتا ہے، تیتر کیا بولتا ہے۔ یہ سات سوالات کیے حضرت عبداللہ بن عباس کو۔ تو ابن عباس امام المفسرین نے فرمایا کہ جس وقت چنڈول اپنے گانے میں یہ بولتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی کو بیان کرو، پھر کہا مرغ بولتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی پاکی ہے آسمانوں پر زمینوں پر، مینڈک بولتا ہے کہ سمندر میں کوئی ایسی جگہ نہیں جہاں اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان نہ کی جاتی ہو، سمندر کے کوڑوں کے اندر بھی اللہ کی تعریف بیان کی جاتی ہے، کہ گدا اپنے رہنے میں بولتا ہے ٹیکس لینے والوں پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہو، اور گھوڑا اپنے ہن ہنانے میں بولتا ہے اے جبریل، جب گھوڑا جب میدان جہاد میں ہوتا ہے مجاہد کے ساتھ، جس وقت اس کی زبان میں جملہ ہوتا ہے جبرائیل کے رب اور اسرافیل کے رب، تو ہمیں جہاد میں ہمیں ہمت عطا فرما اور جہاد میں ہمیں فتح عطا فرما۔ کہ تیتر کیا بولتا ہے؟ کہ الرحمن علی العرش استوا، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش اور الرحمن اللہ تبارک و تعالیٰ، رحمان اللہ تبارک و تعالیٰ کی صفت ہے، کہ رحمان عرش پر مستوی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی صفت بیان فرمائی۔ تو یہودی ان تمام جوابات کے سننے کے بعد اسلام قبول کیا اور اس کا اسلام بہت اچھا رہا۔ علمنا منطق الطیر، کہ ہم کو پرندوں کی بولی سکھائی گئی۔ یہاں سلیمان علیہ السلام نے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے، جمع کا، حالانکہ سلیمان علیہ السلام تو اکیلے تھے، لیکن بہو وچن جمع کا، ہم کو پرندوں کی بولی سکھائی گئی۔ علماء نے کہا ہے، مفسرین نے، کہ محاورہ میں یہ شاہانہ جملہ ہے، شاہانہ، جب کوئی بڑا حاکم ہو، کوئی بڑا بادشاہ ہو تو اپنی رعیت کے لیے اس طریقے کا جملہ استعمال کر سکتا ہے سیاست کے انداز میں، نہ کہ تکبر کے انداز میں، تاکہ وہ اطاعت خداوندی اور اطاعت سلیمان کے پابند رہے اور رعایا اپنے امیر کی اطاعت کرے۔ تو صرف ایک وزن کو پیدا کرنے کے لیے کوئی ذمہ دار، کوئی امیر، کوئی حاکم، ہم تمہارے ساتھ یہ کریں گے، نہیں، میں کی جگہ پر ہم کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں۔ وَعُلِّمْنَا مَنْتِقَتَّئِ وَأُوتِرَ مِنْ كُلِّ شَيْءٍ،
اور کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے ہر چیز عطا فرمائی. ہر چیز سے مراد کہ سلیمان علیہ السلام کو حکومت کے چلانے میں جن جن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے وہ پروردگار عالم نے تمام کی تمام چیزیں سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی. ان ھذا لہو الفضل المبین, یقیناً یہ کھلا ہوا فضل ہے. سلیمان فرماتے ہیں کہ یہ جو اللہ نے جو مجھے نعمت دی ہے, پرندوں کی بولی سکھائی, جناتوں کو تابع کیا, شیطانوں کو تابع کیا, یہ سارا کا سارا میرا کمال نہیں ہے, یہ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل سے اپنے بندوں کو نوازتا ہے. اسے آدمی کو اگر اللہ نے کسی کو کتنا بھی اللہ نے علم دیا ہو, لیکن کبھی بھی انسان کو اپنے علم پر غرور نہیں کرنا چاہیے, بلکہ ہمیشہ نسبت کو اللہ تعالیٰ کے فضل کی طرف منسوب کرے کہ میرے پاس جو کچھ بھی ہے, نعمت علم ہے, نعمت مال ہے, یہ سب اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل ہے. آگے فرمایا, وحوش لسلیمان جنوده من الجن والانس والطير فهم يوزعون. سلیمان علیہ السلام کے لیے جمع کیے گئے ان کے لشکر جناتوں میں سے, انسانوں میں سے, پرندوں میں سے. سلیمان علیہ السلام کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکومت جناتوں پر دی تھی, انسانوں پر دی تھی, پرندوں پر بھی تھی. اور سلیمان علیہ السلام کو اللہ نے دیا تخت, دیا تخت, اور تخت کے ساتھ سلیمان علیہ السلام آسمانوں پر اڑتے تھے. فہم یوزعون, ان تمام کی جماعتیں بنائی جاتی تھیں. کیا مطلب ہوتا ہے؟ اتنا بڑا لشکر ہوتا تھا کہ کوئی لشکر آگے ہو جاوے, کوئی لشکر پیچھے ہو جاوے, تو سلیمان علیہ السلام آگے والے لشکر کو روکتے تھے تاکہ لشکر تتر بتر نہ ہو جاوے, انتشار خرفشا نہ ہو جاوے, اور سارا کا سارا لشکر ساتھ میں چلے. سلیمان علیہ السلام کا لشکر آسمانوں پر اڑتا تھا, سلیمان علیہ السلام, اور جو تخت تخت جو اڑتا تھا وہ تخت اتنا بڑا تھا کہ سلیمان علیہ السلام کے پاس 100 فرسخ, ان کے پاس جو جگہ تھی وہ 100 فرسخ تھی. 25 فرسخ میں انسان تھے, 25 فرسخ میں جنات تھے, اور 25 فرسخ میں پرندے تھے, اور 25 فرسخ کے اندر کیا تھے, جنگلی جانور تھے. جب سلیمان علیہ السلام جب تخت پر بیٹھتے, تخت پر بیٹھنے کے بعد ان کا پورا کا پورا تخت اڑتا تھا, اس میں جنات بھی ہوتے تھے, شیاطین بھی ہوتے تھے, انسان بھی ہوتے تھے, علماء بھی ہوتے تھے, یہاں تک کہ کھانا پکانے والے باورچی بھی ہوتے تھے, اور سارے کے سارے کھانے کے برتن بھی تخت پر ہوتے تھے, اور روٹی پکانے کے لیے تندور بھی ہوتے تھے, اور 9 بڑی بڑی ڈیگیں ساتھ میں ہوتی تھیں. ایک ڈیگ میں 100 اونٹوں کا گوشت آتا تھا, اتنی بڑی بڑی 100 ڈیگیں ہوتی تھیں جو تخت پر ہوتی تھیں. اور سلیمان علیہ السلام کا تخت صبح کے وقت میں 1 مہینے کی مسافت طے کرتا تھا, اور شام کے وقت میں 1 مہینے کی مسافت طے کرتا تھا. تخت ہوا میں اڑتا تھا. ہدو ہوا شہر ان بربا ہوا شہر ان, اللہ نے قرآن کریم میں فرمایا 1 مہینے کی مسافت صبح میں طے ہوتی تھی اور 1 مہینے کی مسافت شام کو طے ہوتی تھی. سلیمان علیہ السلام اس طریقے پر آسمانوں پر اڑ رہے تھے, تخت کے ساتھ اڑ رہے تھے. اچھا, ان کے ساتھ چوپائی بھی ہوتے, چوپائی بھی, جب ان کا تخت اڑتا تھا تو سامنے چوپائیوں کے لیے میدان بنایا جاتا تھا, اور چوپائے جانور درمیانی آسمان اور زمین کے درمیان چوپائے ہواؤں میں دوڑتے بھی تھے اور چلتے بھی تھے. اتنی بڑی حکومت اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو عطا فرمائی تھی. سلیمان علیہ السلام اس تخر سے صبح کے وقت نکلتے تھے اور یمن میں جا کر زوال ظہر کے پہلے پہلے وہاں پہنچتے تھے, وہاں ظہر کی نماز ادا کرتے تھے. تو سلیمان علیہ السلام اپنے لاؤ لشکر کے ساتھ آسمان پر اڑ رہے تھے, اور اڑتے اڑتے جب زمین پر نیچے اترے آگے, حتی اذا اتوا علی واد النمل, یہاں تک کہ جب وہ چوٹیوں کے میدان پر اترے. کون سی وادی مراد ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ طائف کی وادی مراد ہے, طائف کی وادی جہاں چوٹیاں بہت تھیں. بعض علماء نے لکھا ہے کہ وادی سے مراد ملک شام کی وادی مراد ہے, اور بعض علماء تفسیر جیسے مجاہد ہے مقاتل فرماتے ہیں کہ وہ جناتوں کی وادی تھی, جناتوں کی وادی, اور بہت ساری وہاں چوٹیاں رہتی تھیں, اور یہ چوٹیاں جناتوں کی سواریاں تھیں. پھر سلیمان علیہ السلام جب اپنے تخت کے ساتھ جیسے ہی نیچے اترنا شروع کیا تو چوٹی نے دیکھ لیا, ایک چوٹی نے, کہ سلیمان علیہ السلام کا لشکر نیچے آ رہا ہے. تو چوٹی نے اپنے تمام چوٹیوں کو پکارا, قالت نملۃ یا ایھا النمل ادخلوا مساکنکم, یہ چوٹیوں کی جماعت اپنے اپنے بیلوں میں داخل ہو جاؤ, اپنے اپنے گھروں میں داخل ہو جاؤ. لا یحتمنکم سلیمان وجنوده وهم لا یشعرون, اے سلیمان علیہ السلام اور ان کا لشکر تم کو کہیں بے خبری میں کچل نہ ڈالے. یہ تو بہت بڑا لشکر تھا, جناتوں کا, انسانوں کا, شیاطین بھی ساتھ میں تھے, کہیں بے خبری میں تم ان کے پیروں کے نیچے آ جاؤ, تم کچل نہ ڈالو. پروردگار, یہ بات کہیں چوٹی نے, سلیمان علیہ السلام ابھی 3 میل کی دوری پر تھے, اور سلیمان علیہ السلام نے چوٹی کی بات سن لی. علامہ عائری فرماتے ہیں کہ چوٹی سب سے ذہین جانور ہے, سب سے ذہین. امام شافعی فرماتے ہیں
کہ سب سے زہید جانور جو ہوتا ہے وہ کبوتر ہوتا ہے. کیا ہوتا ہے؟ کبوتر ہوتا ہے. علامہ عینی فرماتے ہیں کہ سب سے زہید جانور چوٹی ہوتا ہے, اور چوٹی کا کام کیا ہوتا ہے کہ چوٹی میں اللہ نے ایک صفت یا قوت شامہ کی اتنی مضبوط صفت ہوتی ہے کہ وہ دور و دراز سے بھی اس کو سونگا جاتی ہے, قوت شامہ. اور جب بھی کوئی دانہ ہوتا ہے وہ دانے کے دو ٹکڑے کر دیتی ہے تاکہ دانہ اوگے نہیں, اور اپنے لیے سردی کے موسم کے لیے ذخیرہ اندوزی چوٹی سے پہلے سے جمع کر دیتی ہے. جس طرح علماء نے لکھا جس طرح انسانوں کے خاندان ہوتے جس طرح چوٹیوں کے بھی خاندان ہوتے ہیں, جس طرح ہمارے قبیلے ہوتے اس طریقے پہ چوٹے کے کیا ہوتے ہیں؟ قبیلے ہوتے ہیں. تو سلیمان علیہ السلام مسکرا فتبسم ضاحكا من قولها. سلیمان علیہ السلام نے چوٹی کی بات سنی تو سلیمان علیہ السلام مسکرائے. انبیاء علیہ السلام اکثر ہنستے نہیں تھے, یا کہ فتبسم ضاحكا من قولها. سلیمان علیہ السلام ہنستے ہوئے تبسم فرمایا, یعنی سلیمان علیہ السلام ہنستے ہنستے ان کے دانت باہر نکل گئے. حالانکہ جتنے بھی انبیاء ہوتے ہیں نا, انبیاء علیہ السلام, یہ انبیاء علیہ السلام کی ہمیشہ عادت مسکرانے کی ہوتی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم ہمیشہ مسکراتے تھے, لیکن کبھی کبھی آپ کا زیادہ ہنسنا بھی ثابت ہے کچھ واقعات کے اندر. سلیمان علیہ السلام کو بہت تعجب ہوا کہ چوٹی کو, چونکہ وہ چوٹیوں کی بولی جانتے تھے, اور سلیمان علیہ السلام 3 میل پر چوٹی کی بات سن گئے. جب سلیمان علیہ السلام نیچے آئے تو چوٹی کو اور پھرے, پہلے تو اللہ کا شکر ادا کیا, وقال رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی. اے میرے پروردگار, تو مجھے اس کی توفیق دے کہ تیری نعمت کا شکر ادا کروں. یہ کتنی بڑی مجھے تو نے نعمت دی ہے کہ میں چوٹی کی آواز کو سنتا ہوں, اور میں ہمیشہ شکر کی نعمت کے ساتھ میں چمٹا رہوں. یہ بہت بڑی بایو صفت ہے کہ پروردگار عالم اگر کسی کو کوئی نعمت دے تو اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ اس نعمت کا میں شکر ادا کروں. جب شکر کی نعمت ظاہر ہو جاتی ہے تو نعمت بھی ختم ہو جاتی ہے. دنیا میں جتنے بھی حالات ہیں, حالات یہ نعمت کی ناشکری کی بنیاد پر ہے. اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک علیہ وسلم نے حضرت معاذ بن جبل کو فرمایا کہ معاذ بن جبل لا تدعن دبر کل صلاۃ, کسی بھی نماز کے بعد یہ پڑھنا, یہ دعا پڑھنا کبھی مت چھوڑنا, اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک, کہ اللہ تو تیری مدد فرما تیرے ذکر کرنے پر, تیرے شکر کرنے پر اور حسن عبادت پر. تو کیا دعا فرمائی؟ رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی, کہ پروردگار عالم تو نے مجھے جو نعمت دی ہے اس نعمت پر میں شکر کرتا رہوں, اور شکر سے میں چمٹا رہوں جو تو نے مجھ پر دی ہے, میرے ابا داؤد علیہ السلام پر بھی دی ہے. اور آگے فرمایا وان اعمل صالحا ترضاه, اور میں نیک عمل کروں جسے تو پسند کر لے. کیا مطلب؟ کہ پروردگار عالم تو مجھے ایسے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما کہ جن عمل کے کرنے پر تو راضی ہوتا ہے. مطلب میں تفسیر نے لکھا ہے کہ آدمی کو عمل کرنے پر آدمی کو اکتفا نہیں کرنا چاہیے, بلکہ عمل کو قبول کروانے کی فکر ہونی چاہیے. حضرت علی مرتضیٰ فرماتے ہیں کہ عمل کرنا تو بہت آسان ہے, لیکن پروردگار عالم کی بارگاہ میں عمل کا قبول کروانا مشکل ہے. میں نے اور آپ نے اعتکاف کر لیا, سنت اعتکاف کیا ہو یا نفل اعتکاف کیا ہو, یا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کلام پاک کی درس کہنے کی توفیق دی, سننے کی توفیق دی, نماز کے پڑھنے کی توفیق, یہ عمل ہوا. عمل کرنا اصل نہیں, عمل کا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہونا اصل ہے. تو دیکھو نبیوں کی دعا کیسی ہوتی ہے, کیا دعا کے بعد اعمل صالحا ترضاه, یا اللہ میں ایسے عمل کرنے کی مجھے توفیق دے جن عمل کو کر کے تو راضی ہو جاتا ہے. وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین, اور مجھے اپنے رحمت سے اپنے نیک بندوں میں داخل کر دے, نیک بندوں میں. حالانکہ نبی ہیں, سلیمان علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں, تب بھی کیا دعا فرماتے؟ اللہ تعالیٰ اپنی مہربانی سے انہیں نیک بندوں میں شامل فرما دے. فرما اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, وہ انسان جنت میں اپنے عمل سے داخل نہیں ہوگا. جتنے بھی انسان جنت میں داخل ہوں گے, کوئی بھی انسان اپنے عمل سے جنت میں داخل نہیں ہوگا. تو صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ, آپ بھی؟ فرما میں بھی, لیکن پروردگار عالم کی رحمت میرے ساتھ ڈھپی ہوئی ہے, پروردگار عالم کی رحمت میرے پر چھائی ہوئی ہے, تو میں بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی جنت میں جاؤں گا. اور ہم تمام کے تمام بھی اللہ تعالیٰ کے فضل سے ہی بولو جنت میں جائیں گے. یہ دعا کی. اب سلیمان علیہ السلام چوٹی کے پاس آئے, اور چوٹی کی بات کو سن کر مسکرائے, اللہ کا شکر ادا کیا, دعا کی. پھر کہا چوٹی تو بہت بڑی عجیب مخلوق ہے اللہ تعالیٰ کی, تجھے اپنی قوم کی کتنی ہمدردی ہے, تو جو مانگا تجھ کو ملے گا. تو چوٹی نے سلیمان علیہ السلام نے کیا کہا؟ یہ اللہ کے نبی سلیمان علیہ السلام, تم بھی مخلوق ہو, میں بھی مخلوق ہوں, مخلوق سے مخلوق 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 کی ضرورت کو پوری نہیں کرتا,
مانگا تو خالق سے کیا جاتا ہے. اب خالق نہ تو مخلوق ہے, یہ بات الگ ہے کہ آپ بڑی مخلوق ہیں میں چھوٹی مخلوق ہوں. سلیمان علیہ السلام نے اور تعجب کیا, یہ چیٹو میں کتنی دانش مندی. اللہ معیدی فرماتے سب سے ذہین جانور چیٹی ہوتی ہے. پھر فرمایا اللہ نے جو مجھے دیا ہے, جو میرے پاس اللہ کا دیا ہوا, اس میں سے کچھ مانگ. تو چیٹی نے اگر آپ کو دینا ہی ہے تو زدنی رزقاً و عمراً, میری عمر بڑھا دے میرا رزق بڑھا دے, میرا عمر بڑھا دے میرا رزق بڑھا دے. تو فوراً سلیمان علیہ السلام خاموش ہو گئے کہ رزق بڑھانے کی طاقت بھی میرے پاس نہیں ہے اور تیری عمر کو بڑھانے کی طاقت بھی میرے پاس نہیں ہے. وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ. سلیمان علیہ السلام سفر کر رہے تھے. سلیمان علیہ السلام نکلے, استخر سے نکلے, اور استخر سے نکلتے نکلتے جب یمن آ رہے تھے یمن, تو راستے میں کعبۃ اللہ پڑھا. تو کعبۃ اللہ کو دیکھا اور اپنے تمام کے تمام قوموں کو کہا دیکھو یہ بیت اللہ ہے, یا محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم پیدا ہوں گے, اس نبی کا شہر ہوگا. یوں کرتے کرتے تذکرہ کرتے کرتے وہاں سے گزر گئے اور دیکھا کہ لوگ کعبۃ اللہ کے چاروں طرف پوجا کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ کے غیر کی بت چاروں طرف بت بنے ہوئے ہیں. جیسے سلیمان علیہ السلام آگے نکل گئے تو بیت اللہ نے اللہ کے سامنے فریاد کی, اللہ تعالیٰ تیرے نیک بندے یہاں سے گزرے اور میرے پاس آ کر نماز نہیں پڑھی. تو اللہ تعالیٰ نے تسلی دی کعبۃ اللہ کو کہ چپ ہو جا, ایک زمانہ آئے گا کہ تیرے دن ایک نبی پیدا ہوگا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, اور اتنے لوگ طواف کرنے کے لیے اور کعبۃ اللہ کی زیارت کرنے کے لیے, حج کرنے کے لیے مجمع آئے گا, اور یہاں سے اللہ تعالیٰ شرک کو ختم کر لے گا, نجاست کو ختم کر لے گا, ایک بھی بت پورے بیت اللہ میں نہیں ہوگا. اور سلیمان علیہ السلام اس تخر سے یمن پہنچے. یمن تو ظہر کا وقت تھا, ظہر کا وقت تھا, اور سلیمان علیہ السلام کی عادت تھی کہ ہمیشہ حاضری لیتے تھے, حاضری تفقد کہتے ہیں, بھائی ساتھیوں کا تفقد کرو. تفقد کس کو بولتے ہیں, بھائی کون حاضر ہے کون غیر حاضر ہے. اب جب بھی کوئی ذمہ دار ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم بھی ہمیشہ اپنے صحابہ کا تفقد کرتے تھے, نماز کے اندر بھی کون صحابی حاضر ہے نہیں ہے, اور اس کی بڑی خبر گیری کرتے تھے. اور یہ تمام کی تمام صفت حضرت عمر فاروق کی زندگی میں موجود تھی. حضرت عمر فاروق رات کے وقت مدینہ منورہ کی گلیوں میں نکلتے تھے اور ایک ایک گھر کی فکر کرتے تھے, کون بھوکا ہے کون پیاسا ہے. اور ان کا ایک مشہور جملہ ہے کہ اگر دریائے فرات پر اگر ایک کتا بھی پیاسا مر گیا تو حضرت عمر فاروق کو اپنی ذمہ داری کے بارے میں جواب دینا پڑے گا. تو سلیمان علیہ السلام کی حکومت تو جناتوں پر تھی, پرندوں پر بھی تھی. تو سلیمان علیہ السلام کو ضرورت پڑی ہدہد کی, آپ نے حاضری لی, پرندوں کی حاضری لی. جیسے سلیمان علیہ السلام اترے یمن میں اترے, تو اترے صنعاء میں, تو صنعاء کی زمین بڑی خوبصورت تھی, پورا لشکر اترا. اب ضرورت پڑی وہاں وضو کرنے کی, کیا کرنے کی, اور ہدہد کو اللہ نے علم دیا ہے, علم دیا ہے کہ ہدہد زمین کے اوپر صرف چونچ رکھتا ہے, پانی کتنا زمین کے اندر ہے, کتنا گہرا ہے, کتنا اوپر ہے, کتنا پانی ہے, یہ ہدہد کو پتہ چل جاتا ہے. یہ ہدہد کا کام ہوتا ہے, اللہ نے ہدہد کو علم دیا ہے, نالج دیا ہے. ہدہد نے سلیمان علیہ السلام کو پھر بتاتا ہے, چونچ مارتا ہے یہاں پانی ہے, پھر سلیمان علیہ السلام جناتوں کو حکم کرتے, پھر جنات زمین کو کھود کر پانی کو نکالتے تھے اور سارے لشکر کی پانی کی ضرورت پوری ہوتی تھی. تو جس وقت سلیمان علیہ السلام صنعاء کے لیے نیچے اترے تو ہدہد نے دیکھا ابھی وہ نیچے اتر رہے ہیں اور میں آسمان پر چکر لگاؤں کہ صنعاء شہر کتنا بڑا ہے, اس کی لمبائی کتنی ہے, اس کی چوڑائی کتنی ہے. وہ چکر لگاتے لگاتے وہ چکر لگا رہا تھا, اس نے نیچے سے دیکھا کہ ایک عورت ہے, ایک علاقہ ہے قوم سبا کا, معارب کہا ہے, معارب قوم سبا. تو ہدہد نیچے اترا, جیسے وہ ہدہد نیچے اترا اور نیچے اترنے کے بعد دوسرا ہدہد ملا, ہدہد یمنی, یہ کہا کا تھا ہدہد شام کا تھا, ہدہد شامی, اس کا نام یعفور تھا اور یمنی ہدہد کا نام عفیر تھا. دونوں مل گئے تو دونوں نے کارگزاری لی اور پوچھا کہاں سے آئے ہو تم, کہ میں ملک شام سے آیا ہوں, کہ تمہارا بادشاہ پر اگر سلیمان گئے کہ بادشاہ کی حکومت کیسی ہے, تو ان کی حکومت انسانوں پر بھی ہے, جناتوں پر بھی ہے, پرندوں پر بھی ہے, پوری کارگزاری سنائی. تو اس ہدہد نے یوں کہا, یہاں بھی ایک بہت بڑی عورت ہے جس کا نام بلقیس بنت شراحیل, اس کی حکومت ہے. تو ہدہد نے کہا میں جاتا ہوں, سلیمان علیہ السلام کو پانی کی ضرورت پڑے گی تو مجھے تلاش کریں گے. اس نے کہا نہیں, تو یہاں پوری خبر گیری کر, جا کے حالات کو معلوم کر کے سلیمان کو بتا دے, تو تیری حالات کو معلوم کرنے کے بعد تجھے شاباشی دیں گے. اب سلیمان علیہ السلام وہاں پہنچے تو حاضری لی تو ہدہد کو غائب پایا. وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ, پرندوں کی حاضری لی تو کہا مجھے کیا ہو گیا, میں ہدہد کو نہیں دیکھتا ہوں. اَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ, یا تو میں ہدہد کو نہیں دیکھتا ہوں یا ہدہد غائب ہے. علماء نے لکھا ہے
کہ انبیاء کی عادت ہوتی ہے جب یہ کہ مجھے کیا ہو چکا ہے مالی اللہ ار الہدہد کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھتا ہوں، یعنی میرے کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کی میں نے ناشکری کی ہے کہ مجھے ہدہد نظر نہیں آ رہا۔ انبیاء علیہ السلام کی عادت تھی کہ جب بھی کوئی نعمت سلب ہو جاتی یا جب کبھی کوئی نقصان نظر آتا فوراً اپنے عمل کا محاسبہ کرتے تھے۔ علامہ ابن عربی کے حوالے سے ایک روایت نقل کی ہے کہ سلف صالحین انبیاء علیہ السلام جب بھی ان پر کوئی تکلیف آتی کوئی حالات آتے اذا فقدوا اعمالهم تفقدوا اعمالهم، اپنے عمل کے بارے میں غور و فکر کرتے کہ میرے عمل میں کوئی کوتاہی کی وجہ سے ایسا تو نہیں ہوا کہ یار نقصان ہوا، کہ حضور کی غیر حاضری میرے کسی عمل کی وجہ سے نہیں ہوا۔ پھر سلیمان علیہ السلام نے یہ سوچا، پھر کہا واقعی حضور حاضر نہیں ہے؟ علماء نے لکھا ہے کہ سلیمان علیہ السلام نے فوراً پوچھا بھائی حضور کیوں نہیں ہے؟ پھر جب سلیمان کو غصہ آیا اور یہ کہا واپس آئے گا واپس، لو عذبنہ عذابا شدیدا او لیاتینی بسلطان مبین، میں اس کو سخت عذاب دوں گا۔ عذاب سے مراد کیا ہے؟ یا تو میں اس کے سارے بالوں کو نوچ دوں گا اور اس کو دھوپ میں پھینک دوں گا تاکہ کیڑے مکوڑے اس کو کھا جاوے، البتہ اگر کوئی مضبوط دلیل لاوے، بچہ غیر حاضر ہوتا ہے تو اس طرح میں اس کو پیٹوں گا، ہاں کو اس کا صحیح عذر لے آوے تو پھر اس کو کیا کروں گا؟ معاف کر دوں گا۔ اگر ہدہد کوئی واقعی کو عذر لائے گا تو میں اس کو معاف کر دوں گا۔ اب سلیمان علیہ السلام نے دیکھا کہ ہدہد نہیں ہے تو کہا بھائی پرندوں کا مانیٹر کون ہے؟ کہ پرندے کا مانیٹر گید ہے، تو گید کو کہا کہ تم ہدہد کو جا کے کیا کر کے آؤ، تلاش کر کے آؤ۔ اللہ تعالیٰ کے عمل کی توفیق ان شاء اللہ کل آئندہ تفسیر کریں گے۔ اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله وإليه يرجع الأمر كله۔ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم۔ ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ يا الله ہمارے گناہوں کو معاف فرما، يا الله خطايا سے بدل فرما، يا الله سيئات کو حسنات سے بدل فرما، يا الله تیرا تعلق ہم سب کو نصیب فرما، تیری ذات عالی سے ہونے کا یقین زندگی میں پیدا فرما۔ يا الله تو ہم سے راضی ہو جا، ہمیں اپنے آپ سے راضی فرما لے۔ يا اللہ تو ہمارا بن جا، تو ہمیں اپنا بنا لے۔ یا اللہ پوری امت کی پوری پوری مغفرت فرما، امت کی جان کی مال کی عزت کی حفاظت فرما۔ یا اللہ ہمیں ذکر کے اندر موازمت پیدا فرما، تقوی کا لباس پہنا دے، شفا کا لباس پہنا دے، قرآن علوم ہم تمام پر اللہ کا جاری و ساری فرما دے، علم میں نافع علم نافع عطا فرما دے، علم میں بڑھوتری عطا فرما دے، نفع دینے والا علم عطا فرما دے، قرآن کے مطابق زندگی گزارنے والا بنا دے، قرآن کریم کے نقاط قرآن کریم کے علوم معارف دلوں پر جاری و ساری فرما دے۔ یہ میرے مولا رمضان کا مبارک مہینہ ہے، اللہ آخری آخری دن چل لگے ہیں، اے اللہ ایک ایک گھڑی کی ایک ایک سیکنڈ کی قدر کرنے کی توفیق رحمت فرما دے۔ اعتکاف کرنے والوں کا مجمع ہے، جو تیرے در پر پڑ چکا ہے، اللہ ان کی برکت ہم تمام کو معاف فرما دے۔ پورے عالم میں جہاں جہاں مسلمان روزے کی حالت میں ہے، رات کو قیام کر رہے ہیں، تیرے سامنے رو رہے ہیں، خانقاہ آباد ہے، حرم شریف آباد ہے، مسجد نبی میں ہزاروں کا مجمع معتکفین میں ہے، میرے مولا ہر ایک کی دعاؤں کو قبول فرما دے، ہر ایک کی جائز تمنا کو پوری فرما دے۔ ہماری دعا کو اپنے فضل و کرم سے پیارے حبیب محمد مصطفیٰ سرور کورے سرکار دو عالم صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم صدقۂ طفیل ہم سب گنہگاروں کی دعاؤں کو رب العالم مبارکہ میں قبول فرما دے۔ اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم۔ ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين۔